جے علی سان پیار تھی تے مجھے علی نماز پڑھی امام حسن نماز پڑھی امام حسین نماز پڑھی میدان کربلا دے اندر تیر وسن پیا تلواروں وسن پیوں پر محمد جو بچڑو نماز خدا جو قسم روایت میں دو پیوا جنی مل چوداری دشمن حملو کرے دنو ایک سو ایک جسم سے تیر تلوار جا گھاو آیا پورو جسم امام حسین جو زخمی آ پر اوڈی مل بھی اللہ جے قرآن جی تلاوت زبان تے جاری ہوئی یاسین والقرآن الحکیم انک لمن المرسلین او چتو اکڑے ظالم تیر پیشانی تے ہیو آ مجھے سونے حسین دی پیشانی مرت نکتو آ مبارک رت میں گاگو تھی سوہاری مبارک رت میں رنگین تھی وئی پان ان رت جا پھڑائی انگی آسمان دے اچھلائے چون جا کال یا لئی تکومی علمون بما غفر لی ربی وجعلنی من المکرمین ہاو جے نہ قوم کے خبر پوے تے مجھے رب مکھے کیڑو نوازیو آ کیڑو عزت شان مجا دوستو اڑے وقت میں بھی سونے حسین قرآن پڑھن بند نہ کیو میدان کربلا میں قرآن پڑھی پر جرمل ظالم سر مبارک کپے کھڑی ویا جسم کربلا میں ہوئیو سر مبارک نیزے جی متھو جرمل نبی جے بچنن کے قیدی بنائے کربلا کا کوفے وٹھو جا وجا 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 نبی جے بچنن جا سر نیزم تے اگیوں پنگل ہویا جو پیو جو بھا گزارے وجے یا نیانی جو ابو گزارے وجے دفن تھی ویو قبر میں دفن تھی ویو کو لکھ تو دل میں ہوں دو پر ہی تا عجیب امتحان ہوئیو جو بی بی سکینہ سائن اچے تھی پئی تا سامو اب حسین جو سر نیزے جب بی بی شہر بانو جے گھوٹ جو سر نیزے دے آیا بی بی زینب جے بنی بچڑن آون محمد جا سر نیزے دے ٹنگر امام زین العابدین تو جو ظالم ہو تھوڑی دیر پھر بابا سائیں جو سر روز چمڑیوں مکھے دیندا ہویا مجھے نرڑ چمڑا ہویا ماں بابا سائیں جی پیشانی چمڑو ہویو سی اج مکھے تھوڑی دیر سر مبارک دیو تما پنجا چپڑا لگائی چمڑیوں یزیدی لشکری سپاہی چون لگو اے زین العابدین سر نیدا سوئے پر ہکڑے شرط سا تا حسین جو سر تجھے پیرن میں اچھلا سا یہ قبول کری دری سیدنا زین العابدین جے اکھر میں لڑکا جیویا بی بی زینب پرچائے چون لگی تا بچا ہنن یزید جنما کیڑی تو چنگائی دی امید تھوڑکی مجھا دوستو جن ملا اہل بیتن کے قیدی بنائیوں ونجن پیا رستے میں ہکڑ بستی کا گوٹڑے کا گزر جوا گوٹ مجھا بانگ جو آواز اتنا میں آیا جن ملا زان جو آواز نبی جے مچڑے زین العابدین مدھوا سیدہ زینب جن ملا زان جو آواز مدھوا فرمائے تھی یزیدی او تھوڑی دیر سانجا رسا کھولیو تم محمد جو نیانیوں نماز پڑھتیو نماز پڑھتیو
مجھا دوستو اڑے وقت میں بھی نبی دے بچن نماز نہ چھڈیا اللہ جو فرض نہ چھڈیو دنیا بارن کے سبق سکھایو تو حسینی ہیں تھیندا ہے نماز ہی ادا کردا ہے مجھا دوستو جڑی ملک قافلو کوفے میں پوتو پہنچدے پہنچدے سج نہیں ہوئی پٹ شہرن کے اگے قلعہ ہوندا چوداری قلن دے دروازہ ہوندا دروازو بند تھیو سجل تے صدر بند تھیو جڑی مل قافلو انا مس پوتو دروازو اگ میں بند تھی ویو قافلو اہل بیت جو کوفے دے شہر کا باہر رہی رات تھی مجھا دوستو نبی جو نیانی کے دھیانی منیو نبی جو پاک کرانو مسافر ہوئے ہوئے جنی مرمات جو پویوں ہی سوچوا کوفے جے پاسے روئی عورت تھی اچے پئی آستے آستے قدم کھن دی جنی مل قریب آئی تبی بھی زینب نے نہارے چوی تھی السلام علیکم یا اہل بیت رسول اللہ اے رسول اللہ جا اہل بیت تو سلام سیدہ زینب تھی پوچھے اماں تجھے لفظن میں ڈاڈو پیار ادب محبت ملیا ہتے تک کہیں بساں تے حرام نہ کیو آ کہیں بساں جو خیال نہ کیو آ ہنن تے سانجا بچہ چھ چھڈیا سانجا گھر کس دی ویا سانجو بسندڑ گھر ویران ہنن کرے چھڈیو او اماں تو ڈڈے پیار ما سلام کیو آ تو کی رہی ان مائی کھادے جو سامان کچھ کھڑی آئی تھدو پانی ہو مانی ہو بوڑو کھادے پیتے جو شیوں آنے خدمت میں پیش کرے تھی بی بی زینب تھی پوچھے اماں رب تو کے شادیاں باد کندو جو اساں پردے سنجی تو سنبھال لدیا بلا اتھائے تھی تو آہیں کے چھو اساں نے تو اجری خدمت کیا وہ عورت چون لگی اما مجھو ننڈپن مدینہ شریف میں گزریو ہوئے مجھا اپانا مدینہ جا ہویا مجھے شاشی کوفے میں تھی پر مجھا اپانا مدینہ میں ہویا مجھے ننڈپن بی بی فاطمت زہرہ جے گھر میں گزری ہوئی ماں سائن جو گھر بہاری ہوئی اسے صفائی کندی ہوئی اسے اکڑے دیر بی بی فاطمت زہرہ اکیلی بیٹھی ہوئی آن بھی سندس خدمت میں بیٹھی ہوئی اسے تم کھے نہارے فرمائی تب بی بی اکڑی گال چوائے منہ دیا سیدہ فاطمہ الزہرا فرمایو تے بی بی جدے تو کوفے میں پرن جی ونی تو جو گھر کوفو تھی دو کو جدے بدھی تے کو پردیس جو قافلو آیو آ کو مسافرن جو قافلو آیو آ تو انہن کے مانڈی کھارائے جائیں پانی پیار جائیں انہن جی خدمت کر جائیں انہن جو خیال رکھ جائیں یا مو فاطمہ دی تو کھے نصیت سو اج جو مو بدھو نبی جو قافلو پردے سنجو آئے ہوا مو غریب جے گھر میں جاب کھاتے پیتے جی شے ہوئی وہ کھڑی پیش کئی تم جو مکے بی بی فاطمہ تو زہرا جی وہ نصیت یاد جی بھیا جنی میں سیدہ زینب پانجی اماں جی گال مدیا اکھر میں لڑکن جی برسات وسی پئی زار زار روئی چوے تھی او مجھے لے اپانا رنا کیا نہ ہوندا اے مجھے لائے مارو اے مجھے لے اپانا رنا کیا نہ ہوندا پلو باندھ تن جا پھنا کیا نہ ہوندا عمر مارو مولے وہ رنا کیا نہ ہوندا اوہی آس ایت میں ملا شال مار
امر مارو مولے بور نا کین ہوندا اے مجھے لے اپنا رن کین ہوندا مارو اکے پنجا مارو یاد پوندا زار زار روتی ہوئی اج سیدہ زینب کے پنجا پڑا یاد تھی دوستو سیدہ زینب سان ان عورت کے دعاؤں نیوں ہیں ایں وری رات جو تہجد جی نماز پڑھن شروع تھی گئی نبی دے بچن نماز نبی دے گھرانے اللہ جا فرض نہ چھڈیا عرب جا نفل نہ چھڈیا دنیا وارن کے سبق سکھایو تا اہل بیتن جی محبت نماز سا قرآن سا اہل بیتن جا حبدار سچا بھی اوے ہن جے کے مسجدوں آباد کندا عرب جو ذکر کندا قرآن پڑھدا صلاۃ و سلام پڑھدا صلی اللہ وسلم او مٹھا تو کیاں آل بیتن جو حبدار تو سدائیں تو نماز نہ پڑھی تو چوریوں کری تو بچہ یتیم رواری غریب جو چوریوں کری پھروں کری دھاڑا ہنی تو کیاں مصطفیٰ جو عاشق تھی تو کیاں آل بیتن جو حبدار تھی مجا دوستو نبی جو حبدار ہوا جن جے دل میں رحم ہوں دو باجوں دی حیاء ہوں دو ترس ہوں دو وہ کے کمل کے بجانی وانی سائیں فرمائن دا بنی اسرائیل میں ایک عورت ہوئی جے بلی کے بند کرے تالو لگائے چلیو نہ انہیں کے باہر کڈی نہ کھادو پیتو نہیں وہ بلی بیچاری گھر میں اندر روندے رڑیوں کندے میکاٹ کندے مری وئی جن مل وہ عورت مئی ان بلی کے کیس میں ربو نے کے جہنم دی باہر ہکڑے بلی تے باج لگئی وا جہنم ن تھی وئی ادا جے تو انسان دے بچے تے رحم نہ تو کری کہ کے بندوق ہنی مارے وچھی کہ کے قتل کرے وچھی مٹھا تا رب جی قہاری سرکار دی کیڑو جڑو دے اج جھیڑا لگا پیا ہے قومی جھیڑا برادراں میں جھیڑا غریب لچائی ہکڑے کئی سجی قوم جا قوم خوف میں وکوڑی پیا مانو گھرن ماں نتھا نکرن نماز تے نتھا وجن متا ذات جو جھیڑو کیڑو ذات وارو چاہی انسانیت ہی مسلمانی چاہی دینداری جے نبی جو کلمہ پڑھیو تئی مدینے والے سائیں فرمایو تے جے کو کنکے نہ حق مارے تھو جنے قیامت جو ڈیاڑو تھیندو وہ کٹھل مانو رب دے بارگاہ میں ایندو اللہ دے قہاری کورٹ میں ایندو پر ہیاں ایندو جو کی سری کٹیل ہوندی سری دریہ تے ہی رکھے ہوندے انہیں مارت تو گڑھن دو پیو رت بہندو پیو ہی تو کچھی مارت بہندو سپیو واحد القہار جے گیا رڑی اٹھیو کدو مولا موسیٰ انصاف کر موسیٰ عدل کر مجھے قاتل کا پچھ مکھے چھو ماریو ہوئی کیڑو مون جو ڈوہ کیو ہوئیو اے مجھا اللہ تو عدل وارو رب وہی موسیٰ انصاف کر رب فرمائی دو او مقتول اج فیصلے جو لیاڑو آ قاتل کے تا دوزخ میں بھی جندس پر ان کے چورن وارا ان جا ساتھاری ان جا مددگار ان کے پناہ دین وارا ان جا پاتھاری دار سبنی کے تو سا گدائے ان قاتل سا گدائے ان کے جہنم میں بھی جندس این توکھے مار رب جنت الفردوس نی ہاں ہاں ہاں
کنجو خون نہ کیو کیسا بڑھو نہ جھگڑو نہ کیو مجا دوستو قتل نہ کیو کنجو رت نہ ہاریو مجا دوستو کنجو رت ہارن جو یزید جو کما یزید جو چھیڑا کرن پراوا حق کھائن پرائن بنن تے قبضہ کرن پراوا ننگ تکن ظلم کرن یو یزید جو کما حسین جو کما نہ مٹھا جے خون ریزی تو کریں قتل تو کریں مانو جو ماریں پھڈا تو کریں فساد تو کریں تے پان کے مسلمان نہ صدائے پان کے یزیدی صدا تو یزید سان کٹ قیامت دے آڑے اٹھالے جے محبوب محمد جو غلام آہیں جے مصطفی دے وچڑن جو غلام آہیں تا امن سکھو عافیت سکھو پرائے پنجے کے پیار دے کو لڑی اچے تنے تے اچے معافی وٹے جو تے بخشے چر بنی خون نہ ہوجن پر تنے تے لڑی آیو تے معافی چر بنی پائے پاند وچھی میں انگن جے اچن میں اوگڑ عیب کچائیوں بھولیا سب ڈھک جن توڑے لکھ ہو جن تب معافی مب جن ایڈو سچ ست قران کھڑی تا منن نیانو میڑ وٹی تا جن تب معافی نہ اللہ بخشے دو رسول بخشے دو مجا دوستو جے تنے تنے تے لنگھی آیو آ تے معافی دین یا مومن بانے دینے بارے سائیں فرمایو تے مومن بانو تر گزر کندو آ تنے تے آیل کے بخشے چھڈی چھڈی وہ مٹھا براوا حق نہ کھا پرائن بنیوں تے قبضہ نہ کر پراون پلاٹن تے قبضہ نہ کر کہ یتیم بچے کے نروار کے مظلوم دی داں نہ کڈا سائیں فرمائن تا معراج تے بنیا پیو براق تے اترو براق تیز ہوو جو جتے وکھ پئی پوے تیز تے نظر پئی پوے جتے نظر پئی پوچے اوتے وکھ پیو رکھے ایڈو تیز رفتار پیو ونجے پر ڈٹم تے اکڑی شے ہی مکھا بہ تکڑی براق کا بہ تکڑی متے مو پوچھو جبرین ہی چھا ہوو یا رسول اللہ ہی یتیم دی داں ہوئی ہی مظلوم دی داں ہوئی جگا براق کا بہ تکھی وئی خدا دے عرش کے لوٹا مظلومن جے آہن کا ڈجو کہ جی دل نہ رنجایو او مسلمان یا ڈاٹھ مرسی کون ہلندئی اللہ سبنی کا وڈو ڈاٹھو آ سبنی کا ودیک طاقت وارو مجو رب آ بادشاہی مجھے اللہ مو دور بیٹھو ہوئے مسجد دنیا اللہ وٹ اے فیصلہ ہوندا مجا مٹھا او مجا دا اللہ دے دھرتی تے سنبھالے سنبھالے حل کیسا ظلم نہ کر کیسا زیادتی نہ کر کیسا ناڈ نہ کر بلا جے کل دی تھی آدم تو بھتا اللہ بخشن ہارا کریم معافی وٹھن دے تے اللہ بخشے چھڈے جے کو معافی نہ تو وٹھے انہے دے نال رب جو نالو واحد القہار رکھائے کر جکو معافی وٹھے تو بخشش کرے تو انہے دلاں پنجو نالو رحمان رحیم ارحم الراحمین